अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ग्रामी, उम्मीद है कि आप बखैर वाफ़ियत होंगे। मैं मुज़फ़्फ़र ग़ज़ाली साउथ अरबियन न्यूज़ चैनल से आपसे मुखातिब हूँ। नाज़रीन ग्रामी, जैसे कि आप जानते हैं कि हम आज जुम्मा है और जुम्मा को हम किसी माहिर डॉक्टर साहब को स्टूडियो में बुलाकर या उनके पास जाकर सेहत के हवाले से राय लेते हैं ताकि अवाम नास को फ़ायदा हो जाए। नाज़रीन गिरामी, अभी आज हमारे साथ जो डॉक्टर साहब हैं, ये तो बहरहाल किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। अनंतनाग मेडिकल कॉलेज में ये हेड ऑफ डिपार्टमेंट ENT है। तो इनके साथ मैं पहले भी मुंसलिक रहा हूँ। वो कहते हैं ना, जो आला ज़र्फ़ होते हैं वो अक्सर झुक के मिलते हैं, सुराही सर निगू होकर बरा करती है पैमाने। डॉक्टर साहब जितने भी आला लेवल के डॉक्टर हैं, उतने ही ये नरम तबीयत और इंसान दोस्त इंसान है। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। पहले तो मैं आपका शुक्रिया करना चाहता हूँ कि आपने हमारे चैनल के लिए जो वक्त निकाला, ये हमारे लिए बहुत ही मुबारक बात है कि आपने हमें टाइम दे दिया हमारे चैनल को। डॉक्टर साहब, मैं आपसे कुछ सवाल करूँगा इनके हवाले से ताकि आवाम नास को इसका फ़ायदा पहुँच जाए। सर, हाँ, मेरी गुजारिश ये है कि व्हाट प्रिवेंशन, क्या हमें इक़दाम करने चाहिए कि ये जो प्राइमरी वजह है, बुनियादी वजह है स्नोरिंग की जो होती है, जिसको खराटे की उर्दू में कहते हैं, अक्सर लोगों की ये परेशानी है और इस वजह से काफ़ी गर्मी हो रही है, तो इसके मुझे काफ़ी है। स्नोरिंग एक्चुअली ये हर घर की कहानी ही क्या करते हैं। अभी मेल और फीमेल सम फैमिलीज स्नोर्स। तो अब कॉज इसके दो हैं। एक होता है, इसको कहते हैं सिम्प्टोमेटिक स्नोरर। एक नॉर्मल फैमिली में बहुत सारे फादर और मदर वो स्नोर करते हैं, तो सिम्प्टोमेटिक स्नोर इसलिए कहते हैं उसमें साफ एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन नहीं होता है। खराटे तो होती नहीं, उसकी वजह से उनकी सेहत पर कोई नुकसान नहीं पड़ता है। दूसरा एक स्नोरिंग का एक सिम्टम है, वो होता है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया। ऑब्स्ट्रक्शन मानो अपर एयरवे, जो हमारा नाक, गले का पिछले वाला हिस्सा, टॉन्सिल, ज़ुबान का पिछले वाला हिस्सा और जहाँ पे नीचे लैरिंक्स तक जो एरिया है उसको अपर एयरवे हम कहते हैं। अगर वहाँ पर नैरो हो जाए, जिसका कॉज हो सकता है ओबेसिटी, जो आजकल बहुत कॉमन कश्मीर में बढ़ गया है। ओबेसिटी लाइफस्टाइल बहुत चेंज हो गया, हमारा खाना पीना खराब हो गया, तो ओबेसिटी एक कॉज है। सेकंड कॉज होता है नॉर्मल एनाटॉमिकल वेरिएशन, किसी को DNS हो सकता है, उसकी वजह से नेज़ल ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से स्नोरिंग हो सकती है। टॉन्सिल साइज बहुत बढ़ गया है बच्चे को या एडल्ट, ग्रेड 4 टॉन्सिल, जिसकी वजह से रात को वो स्लीप के टाइम पे वो कोलैप्स हो जाता है अपर एयरवे। उनका एयरवे जब कोलैप्स हो जाता है तो मुंह से ब्रीदिंग की वजह से स्नोरिंग होती है। तो वो ऑक्सीजनेशन बॉडी में कम होने की वजह से ब्रेन पे इफेक्ट पड़ता है, ब्रेन अलर्ट हो जाता है। जो ब्रेन अगर अलर्ट हो गया तो रात को इंसान अच्छे से सो नहीं पाता है, जिसकी वजह से दिन को नींद आ जाती है, जिसकी वजह से इरिटेबल हो सकता है। और उसकी बॉडी में इन एडिशन टू द इरिटेबिलिटी ऑफ स्लीप कार्डियक इवेंट्स हो सकते हैं, जैसे इसको कहते हैं हाइपरटेंशन भी हो सकता है, उसको ब्लड शुगर डिरेंज रहेगा, और भी बहुत सारे स्ट्रेसफुल कंडीशन, साइकेट्रिक एलिमेंट्स भी ऐड हो सकते हैं इफ़ ये लॉन्ग टर्म अनट्रीटेड रहा तो। इसका इवैल्यूएशन के लिए एक सिंपल टेस्ट होता है, उसको पॉलीसोनोग्राफी कहते हैं। तो ओवरनाइट स्लीप स्टडी की जाती है। रात को पेशेंट को हम देखते हैं उसकी सैचुरेशन कितनी मेंटेन रहती है, उसका स्लीप पैटर्न कैसा रहता है, उसका हार्ट रेट वेरिएबिलिटी कितना रहता है, तो उसके बॉडी की कुछ मसल्स के टेक्निकली हम देखते हैं वो कितना, जैसे बच्चे अगर स्नोर भी करते हैं या उनको हाइपर एक्टिविटी बोलते हैं, वो हम चेक करते हैं। पॉली चैनल, मल्टी चैनल, चैनल एक बहुत बड़ा टॉपिक है, उसमें डिस्कस नहीं कर सकते ज़्यादा, और ये अपकमिंग इशू है आज। रीज़न मैंने कहा ना, आज के लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन ये तो लोगों को एक मैसेज के बारे में पता होना चाहिए। जब वो पता होगा कि नहीं ये डिजीज़ भी हो सकती है, दे नीड इवैल्यूएशन। देन सेकंड चीज़ की लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन, वेट रिडक्शन, रनिंग जरूरी करना, ब्रिस्क वॉकिंग मिनिमम 20-30 मिनट्स डेली, वन शुड हैव अ रूटीन, और अपना खाना पीना ठीक करना है, अपना स्लीप पैटर्न ठीक करना, स्लीप हाइजीन जिसको हम कहते हैं, लैटरल पोजीशन पे सोना है। और यूजुअली हम फूड कहते हैं, और ऐसे पेशेंट को रिफ्लेक्स भी ज़्यादा हो सकता है, तो यू व्हेन दे टेक द डिनर और स्लीप टाइम मिनिमम शुड बी 90 मिनट्स। सो ये कुछ एहतियात करने हैं उनको। बाकी अगर हमें डायग्नोसिस करना है उसके बारे में फिर दो इलाज होते हैं, या तो सर्जिकल होता है अगर कोई ऑब्स्ट्रक्शन ऑब्वियस होगी, या अगर ओबेसिटी ज़्यादा होगी, ओबेसिटी हाइपरटेंशन को, तो उसके लिए CPAP लगता है। वो पेशेंट को अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम हो सकती है, वो यहाँ हमने ऑलरेडी स्टार्ट किया है स्नोरिंग इवैल्यूएशन, स्लीप इवैल्यूएशन, वो हम कर सकते हैं इवैल्यूएशन। थैंक यू सर, ये तो हो गया। सर, मेरा दूसरा सवाल ये है
یہ جو سیزنل الرجیز ہے ان سے کیسے بچا جائے؟ دیکھو بچنا تو مشکل ہے, اٹس این انوائرمنٹل ایشو. اب تو سیزن ہے اپریل اگر کوئی ایڈوانس لیے جائے, ٹیکنیکلی اسپیکنگ نتھنگ ورکس, اٹ از اے باڈی ڈیفینس. جو ہائپر ایکٹیویٹی ہوتی ہے کسی انوائرمنٹل فیکٹر کے ساتھ, تو موسٹ کامن یہاں ہمارا پولن سیزن شروع ہونے کے ٹائم بہت الرجی کے وی سی رائز آف کیسز جن کو آلریڈی ہوتا ہی ہے پیرینل جس کو کہہ سکتے ہیں یا سیزن کہہ سکتے ہیں, ہوتے ہیں بہت سارے پیشنٹ جو ونٹر آنسٹ بھی ہوتا ہے بہت سارے, لیکن زیادہ اس سیزن میں آپ وی سی رائز آف کیسز. اب اس میں احتیاطی یوزلی ہم یہی کہیں گے کہ آپ اپنے گھروں میں جب بھی باہر نکلے تو بیٹر ہے ماسک کلیئر لگا کے نکلے. ٹیک اے گڈ پروٹین نیوٹریشن, ہائیڈریٹ اچھے سے رکھیں خود کو, اپنے انٹیریئر والز میں وینٹیلیٹڈ والز رکھے اچھے سے, بند کمرے میں جو ڈیمپنس جہاں ہوتی ہے وہاں پر بھی الرجی ہو سکتی ہے. آج کل زیادہ رائز ہو رہا ہے پیٹ الرجی, کیٹس کا رہنا گھروں میں بہت کامن ہو گیا, کیٹس اڈاپٹ کرتے ہیں لوگ, پیٹس رکھتے ہیں, تو پیٹ الرجیز کو ڈینڈرائٹس ہوتے ہیں جو ہیومن الرجی کرتے ہیں. سو ان کو بھی پریکاشنری میجرز جتنا ہو سکے ڈسٹینس مینٹین کرنا ہے. اینڈ صرف سم آف دا میڈیکیشنز وی یوز سمپل میڈیکیشن انجریشنل اور کچھ اینٹی الرجیز لے سکتے ہیں, ان کو سمپل ریلیف ہو سکتا ہے. اور ایسے پیشنٹس کو چاہیے کہ دے شوڈ اسٹارٹ دیئر ٹریٹمنٹ ارلیئر رائٹ فرام دا مارچ اینڈ تاکہ وہ آج ان کو ایکوٹ ایکسسرویشن نہ ہو. سر یہ جو سائنوسائٹس ہے اس میں کنٹریکٹ ہو جاتی ہے تو الٹیمیٹ اس کا سرجری ہے, اس کے کچھ ایسے ہیں اگر مطلب یہ اس کے کوئی پرائمری ایسے سائنوسائٹس ایک براڈ ٹرم ہے, رائنوسائنوسائٹس ایک سائنٹیفک ٹرم ہے. اس میں بہت سارے, جیسے آپ نے الرجی بولا اس کو الرجی رائنوسائنوسائٹس بول سکتے ہیں. الرجی کے لیے ٹیکنیکلی کوئی سرجری نہیں ہے unless کہ وہ زیادہ نیزل اوبسٹرکشن بیکاز آف ڈی این ایس. ڈی این ایس ایک ایسا ایشو ہے جب سیپٹم بیچ والا جو پورشن ہوتا ہے ناک کا وہ ڈیویٹڈ ہوتا ہے. وہ یوزلی فیملی کنجنیٹل بھی ہوتا ہے, جینیٹک بھی ہوتا ہے, اور کسی کو ٹرامیٹک ہو سکتا ہے. تو اس کو اوبسٹرکشن ہوتی ہے جس کو کریکشن کرنے کی بہت ضرورت ہوتی ہے. وہ سرجیکلی سمپل پروسیجر ہوتا ہے, سیپٹوپلاسٹی یا کسی کو ایکسٹرنل ڈیفارمٹی ہے سیپٹورائنوپلاسٹی کر کے وہ بالکل کریکٹ ہو جاتا ہے. ایسے اس میں کوئی زیادہ مسئلہ نہیں. سر ڈاکٹر صاحب اس کے بعد جو آگے کا یہ ہے, ہم تھوڑا آگے آ جاتے ہیں سر, تھوڑا پرسنل. تو آپ نوجوانوں کو کیا نصیحت کریں گے؟ آپ نوجوانوں کی نصیحت ہے اپنے ماں باپ کی خدمت کریں, اپنا صحت کا خیال رکھیں, اور ہیلدی لائف اسٹائل. آج کل ورچوئل ورلڈ زیادہ ہو گیا ہے. وی بلیو ان واٹ از ادرس سے, ہم اس پہ نہ ہی دھیان دیتے ہیں کہ صحیح ہے, نہ اس میں ہم ویریفیکیشن کرنے کے بغیر ہم پروپیگیٹ کرتے ہیں میسیج, جو بہت بڑا, جس میں قرآن بھی کہتا ہے کہ وداؤٹ ویریفیکیشن اگر ہم نے کسی پہ تہمت لگائی یا کسی کو الزامات پہ, تو وہ تو منافقین میں سے کہلاتے ہیں. اور یہ چیزیں نہیں کرنی چاہیے. اور پراپر ویریفیکیشن, کوئی بھی میڈیکل ٹرم پڑھ لی اس کو پروپیگیٹ کیا, گوگل سے ڈیٹیلز آج کل پیشنٹس نکالتے ہیں اور وہی گوگل اپنے آپ پہ وہ سمٹومیٹک امپلیمنٹ کرتے ہیں. لیکن یہ بہت واسٹ سبجیکٹ ہے. اگر ہم جیسے آپ کو بولا نیزل اوبسٹرکشن, ہم گوگل میں نیزل اوبسٹرکشن ٹائپ کریں گے وہ ٹیومر بھی دکھائے گا. اٹس ناٹ لائک دیٹ کہ اب اپنے آپ کو بہت سارے یوتھ کو آج کل دیکھتے ہیں جو اینزائٹی ڈپریشن میں ہوتے ہیں بیکاز آف دا ریزن آف دی ایکسیس یوز آف انٹرنیٹ. جوانوں میں ہاں یہ جو بڑھتا رجحان ہے اس کا, ایک تو یہ لون لینس, اکیلے میں بیٹھنا, اور دوسرا سر یہ آپ جو اینزائٹی کہیں تو اس کو کیسے ٹرین کیا جائے؟ فیملی میں رہنا, آئسولیشن از اے بگ پرابلم. فیملی میں رہنا, اپنی فیملی کے ساتھ پیار محبت سے رہنا, دوست کریٹ کرنا, جو سب سے بہت بڑی بات, اچھے دوست جو اچھے آپ کو تربیت بھی دے سکتے ہیں, جن کے ساتھ رہ کر آپ بہتر بھی ہو سکتا ہے. اور اسٹڈیز کرنا, اسٹڈیز جتنا اچھے تعلیم یافتہ رہے گا. بکس پڑھنا نہ کہ انٹرنیٹ پڑھنا. بکس پڑھنے کی عادت آج ختم ہو گئی ہے. اسٹوڈنٹس کا بھی اب یہ حال ہے, میرے گھر میں ایک لائبریری ہے لیکن پڑھتے بہت کم. آج کل فون پڑھتے ہیں, فیس پڑھتے ہیں, ریئلٹی بہت کم پڑھتے ہیں. سر آگے آ جاتے ہیں. کلام مقدس میں آیا ہے تو مسلمانی یہ رمضان کا مبارک مہینہ چل رہا ہے, تو کلام مقدس میں آیا ہے القیاس. اس کا مطلب تو یہ ہو گیا کہ جن کے غصے کے بغیر کوئی نہیں ہے, غصہ آتا ہے یہاں.
جو اس کو چلاتے ہیں. مطلب کہ یہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان, جب آپ کو غصہ آتا ہے تو کیسے چلاتے ہیں؟ نہیں, غصہ آنا تو فطرت ہر انسان کی ایک فطرت ہی ہوتی ہے, لیکن یہ دیکھنا چاہیے کہ اس غصے سے, جس سے میں نے پچھلی بار غصہ کیا, اس سے مجھے فائدہ کیا ملا اور نقصان کتنا ہوا. تو جب وہ ذہن میں رہے تو میں وہی کرتا ہوں. پچھلی بار کتنا نقصان ہوا, فائدہ آج کتنا ہو جائے, تو بیٹر کنٹرول. وہ تو لازمی, ہم ٹیچر ہیں, ہمیں غصہ کرنا پڑتا ہے اسٹوڈنٹس پہ. سر کھانے کی عادت آپ کی؟ کھانے کے کنونشنل کھانا کھاتے ہیں, رائس کھاتے ہیں. کوئی زیادہ پسندیدہ چیز بس الحمدللہ سب کچھ ملتا ہے, جو سامنے آگے ٹائم نہیں ملتا ہے اتنا. جو بھی آگے آتا ہے الحمدللہ اللہ کی فضل سے, وہ غنیمت سمجھ کے اور اپریشیٹ کرنا اپنے فیملی ممبرس کا. انہوں نے ہمارے لیے کچھ محنت کی ہوتی ہے, اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. وہ بہت محنت سے ہی بناتے ہیں. سر یہ تو ہو گیا. آپ نے کوئی اور نصیحت جو آپ جنرل پبلک کو, کیونکہ آپ ایک جو کیا کہتے ہیں ایک سینسیٹیو حساس انسان ہے, ڈاکٹر تو ہے آپ بڑے, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن ایک انسان سینسیٹیو انسان ہونا اور ریلیجیسلی انسان ہونا یہ آج کی دنیا میں بڑی اہم بات ہے, کیونکہ بہت کام ہو گئی ہے. تو آپ جنرل پبلک کو کیا نصیحت دیں؟ ایک زندگی کا ایک مقصد بنائے, وداؤٹ مقصد اگر کوئی چلے گا تو وہ جانور اور انسان میں کوئی فرق نہیں آتا. مقصد کچھ ٹارگیٹ رکھنا ہے, چاہے وہ اسٹوڈنٹ ہو, چاہے وہ گھر کے لیے کوئی نکلا ہوا ایک فرد ہو, چاہے وہ بزرگ ہو. اگر مقصد نہیں ہے تو زندگی ضائع. مقصد ایک ڈومین رکھنا ہے, پھر آگے بڑھنا ہے, تب جا کے سب کامیابی حاصل ہونی چاہیے انشاءاللہ. ٹھیک. تو یہ سامعین گرامی, یہ ہمارے ڈاکٹر عامر یوسف صاحب, میں نے پہلے بھی کہا تھا HOD. ہم ایک بار پھر ان کا شکریہ ادا کریں گے, انہوں نے ساؤتھ افریقہ نیوز کے لیے اپنا قیمتی وقت نکالا. تو پھر کبھی ان کو تکلیف دیں گے, ان سے ٹائم لیں گے, ان سے دوبارہ ملاقات کریں گے. ابھی کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام.